صبح و شام کے وظائف کی تلافی کے لیے دعا۔ فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون۔ ترجمہ: بس اللہ کی تسبیح کرو اس وقت بھی جب تمہارے پاس شام آتی ہے اور اس وقت بھی جب تم پر صبح طلوع ہوتی ہے، اور اسی کی حمد ہوتی ہے آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی، اور سورج ڈھلنے کے وقت بھی اس کی تسبیح کرو، اور اس وقت بھی جب تم پر ظہر کا وقت آتا ہے۔ وہ جاندار کو بے جان سے نکال لاتا ہے اور بے جان کو جاندار سے نکال لیتا ہے، اور وہ زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندگی بخشتا ہے، اور اسی طرح تم کو قبروں سے نکال لیا جائے گا۔ فضیلت: حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص یہ کلمات صبح کے وقت کہے اس کے دن کی وظائف کی کوتاہیوں کی تلافی ہو جائے گی، اور جو شخص شام کو یہ کلمات کہے اس کے رات کے وظائف کی کوتاہیوں کی تلافی ہو جائے گی۔